अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। मुल्तान में नई नवेली दुल्हन को मौत के घाट उतार दिया गया। ये तस्वीर जो आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है, ये उसी दुल्हन की तस्वीर है। नाम है इस नई नवेली दुल्हन का आसिया। 2 मई को आज से 3 दिन पहले ये अपने वालिदैन के घर पर थी और रात को 7 बजे आसिया का देवर आता है और कहता है कि भाभी, मुझे भाई ने भेजा है आपको लेने के लिए और कुछ दिन के बाद फैमिली में शादी भी है, तो आप आए, हमें घर जाना है, शादी पर आपको शिरकत करनी है। अगर आप शादी पे नहीं जाती तो पूरा खानदान बातें करेगा कि नई नवेली बहू है, आई क्यों नहीं। कहती है तुम मुझे लेने क्यों आए हो, मुझे लेने मेरा शौहर आएगा, वो क्यों नहीं आया। कहता है वो जरा मसरूफ थे, उन्होंने मुझे भेजा है। अपने शौहर को फोन करती है, नंबर बंद जा रहा होता है और फिर अपने देवर के साथ अपने ससुराल आ जाती है। अगले दिन 3 मई को रात 11:15 पर आसिया के वालिद को यही देवर कॉल करता है, कहता है आसिया की तबीयत बहुत खराब है, आप अस्पताल पहुंचे, हम भाभी को लेके अस्पताल पहुंच रहे हैं, जल्दी आ जाएं। हॉस्पिटल पहुंचने पर देखते हैं कि लाश अकेली पड़ी हुई है, कोई फैमिली मेंबर हॉस्पिटल में मौजूद नहीं है। यकीनन आप लोगों को इस बात की समझ आ रही है कि लेने भी देवर आया और हॉस्पिटल भी देवर लेके जा रहा है और कॉल भी देवर कर रहा है। इस खबर को सुनने के बाद लगता यह है कि शायद देवर ने कत्ल किया। नहीं, देवर सिर्फ एक मोहरा है, मास्टर प्लानर कोई और है। और कौन कौन है ये मैं आपको आज के व्लॉग में डिटेल के साथ बताऊंगी और वजह अनाज भी बताऊंगी कि मामला क्या था। मुल्तान में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है। चाह गुलाम मोहम्मद वाला एक इलाका है मुल्तान का, जहां पर ये वकुआ पेश आया है। जुल्फिकार बुखारी घर के सरबराह हैं और इनकी अहलिया का नाम है सैयदा नूर बुखारी, ये इनकी बीवी है। एक इनकी बेटी है आसिया बुखारी, उम्र है आसिया की 23 साल। आसिया की शादी रफीक के साथ तय हो जाती है। रफीक रहता है मुल्तान के इलाका कोटली तोले खान में। ये रिश्ता बुखारी साहब का दोस्त करवाता है, यानी जुल्फिकार बुखारी साहब का जो दोस्त है वो दोनों फैमिलीज को बहुत अच्छे से जानता है, तो फिर वो दोनों इन दोनों को बिठाता है, रिश्ता तय करवाता है। अब जरा सुन लीजिए कि रफीक की फैमिली में कौन कौन है। रफीक के वालिद साहब इस दुनिया से इंतकाल फरमा चुके हैं। वालिदा का नाम है माई लतीफा। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊं कि माई लतीफा जो है उनके कुल 3 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं और एक बेटी है। बेटी हो गई शमीम, एक हो गया रफीक और एक हो गया रफीक का भाई अतीक। इस घर में होने वाली ये पहली शादी है, यानी रफीक की शादी। बाकी दोनों बहन भाई अनमैरिड हैं, उनकी शादी अभी तक नहीं हुई, तो पहली शादी हुई फिर ये रफीक की। 20 दिसंबर, 21 दिसंबर, 22 दिसंबर, ये 3 डेट्स को फिक्स किया गया शादी के लिए और ये शादी आज से 4 माह पहले हुई है। कोई पुरानी डेट्स या पुरानी शादी नहीं है। धूमधाम के साथ शादी हुई, वज गज के शादी हुई, दुल्हन को ब्याह के अपने घर पर लेकर आ गए। 3 मई की रात को 11:15 पर देवर अतीक जुल्फिकार बुखारी को कॉल करता है कि भाभी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, हम हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं, तबीयत बड़ी खराब है, आप लोग भी हॉस्पिटल आ जाएं। फौरन से गाड़ी निकालते हैं और हॉस्पिटल पहुंचते हैं। हॉस्पिटल पहुंचने पर देखते हैं कि लाश अकेली पड़ी हुई है, कोई फैमिली मेंबर हॉस्पिटल में मौजूद नहीं है और आसपास नफरी खड़ी है। बड़े परेशान हो जाते हैं, ये क्या हालत हो गई भई आसिया की। दोनों बाजुओं पर ब्लेड मारे हुए हैं, गर्दन पर ब्लेड मारे हुए हैं, निशानात वाजे नजर आ रहे हैं। पुलिस जो ऑलरेडी वहां पर मौजूद होती है वो होती है जी पुलिस स्टेशन ओल्ड कोतवाली की। ये कत्ल क्यों किया गया, कैसे किया गया और वजह अनाद क्या है, यकीनन आप सब लोग ये जानना चाहते हैं, तो सुन लीजिए। वालिदैन ये बताते हैं कि 4 माह पहले जब से शादी हुई है, शादी के 3 दिन तो सुख के गुजरे, उसके बाद इसकी सास हर टाइम इससे लड़ती थी, गालियां भी देती थी, झगड़ा भी करती थी और हर टाइम धक्के भी देती थी। दूसरा कैरेक्टर नंद का, जो कि शमीम है, वो घर का कोई काम नहीं करती थी और सिर्फ कमरे में बैठी रहती थी और ये कहती थी कि तुम्हें किस लिए लेकर आई हैं। घर में जो मुलाजिमा ऑलरेडी थी उसको हटा दिया गया था और ये कहा गया था कि तुम्हें इसलिए लेकर आई। ये अक्सर झगड़े में कहती थी कि मुझे मुलाजिमा लेकर आई हैं या बहू लेकर आई हैं, तो जवाब आता था बहू प्लस मुलाजिमा। तो फिर ये काम भी करती थी, झगड़ा भी होता था। जब शौहर को बताती थी तो शौहर आगे से मजीद बातें सुनाता था और ये सिलसिला एक अरसा तक चलता रहा।
آسیہ نے ایک بڑی غلط بات ہمیں یہ بتائی تھی کہ اس کا جو دیور ہے عتیق، وہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ ناجائز مراسم قائم کرو، مجھے مجبور کرتا ہے، اور اکیلے میں نہیں، سب کے سامنے کھلم کھلا یہ حرکتیں کرتا ہے، اور آگے سے کہتا ہے کہ تم آدھی میری ہو آدھی میرے بھائی کی ہو، اور اس کو کوئی شرم حیا نہیں ہے۔ جب ہم نے یہ بات سنی تو ہم بڑے حیران اور پریشان ہوئے کہ یہ کیا بتا رہی ہو تم، ایسا ہوتا ہے؟ ہاں، یہ کہنا ہے والدین کا۔ تو وہ ان تمام حرکتوں سے بے تحاشا اب ناک و ناک آ کے تنگ آ گئی تھی۔ 12 اپریل کو یہ لڑ کر اپنے مائکے آ گئی، جس پر شوہر منانے آیا۔ اس نے کہا کہ دیکھو آسیہ، میری ماں ہے بوڑھی، اس نے تو کہیں نہیں جانا، تم اس کے دل میں جگہ خود بناؤ تاکہ وہ تمہیں ایکسپٹ کرے، تم سے پیار کرے۔ اب تمہارا مسئلہ شمیم سے ہے جو کہ تمہاری نند ہے، میری بہن ہے، وہ اس کی دیکھو آج نہیں تو کل شادی ہو جانی، وہ چلی جائے گی یہاں سے، وہ مسئلہ بھی ختم۔ تیسری بات تم کرتی ہو دیور کی، یعنی کہ رفیق کی، میرے بھائی کی۔ تو رفیق نے شرارتاً تم سے ایسا کہا ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے دور دور، لہٰذا اپنے دل کو برا نہ کرو اور اپنے گھر آؤ۔ آسیہ کہتی ہے نہیں، مجھے الگ گھر لے کر دو، میں تب تمہارے ساتھ آؤں گی اور تبھی تمہارے ساتھ اب آباد ہوں گی، ایسے میں نے نہیں جانا۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ خاموشی سے واپس آ جاتا ہے، پورے 2 ہفتے تک کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کرتا۔ آسیہ سمجھتی ہے کہ یہ مجھے اب گھر شر کوئی نہیں لے کے دے گا، اس نے تو مجھ سے رابطہ ہی نہیں کیا۔ اور پھر آسیہ کے والدین بھی آسیہ کو یہ سمجھاتے ہیں کہ دیکھو اس نے تم سے رابطہ نہیں کیا، آج 15 دن ہو گئے، 2 ہفتے ہو گئے، اس نے گھر نہیں لے کر دینا، تمہیں اسی طرح ایڈجسٹ کرنا پڑے گا، مینج کرو، اپنے گھر کو برباد نہ کرو۔ آسیہ کیا کہتی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ 2 مئی کو عتیق اور اس کی نند شمیم یہ دونوں آتے ہیں دوبارہ سے گھر بھابھی کو منانے کے لیے کہ بھابھی، گھروں کے جھگڑے گھروں میں چلتے رہتے ہیں، اب ہماری فیملی میں ایک شادی ہے، آپ نے اس شادی میں لازمی شرکت کرنی ہے، اگر آپ نہیں جاتی تو ہماری بدنامی ہوگی، لہٰذا یہ باتیں ہم کرتے رہیں گے، بعد میں بھی کر لیں گے، ابھی چلیں ہمیں شادی پہ جانا ہے۔ والدین چونکہ آلریڈی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مینج کرو بیٹا، اسی طرح ہی رہنا پڑے گا، ایڈجسٹ کرو، تو والدین بھی کہتے ہیں بیٹا چلی جاؤ، لہٰذا 2 مئی کو یہ اپنی بھابھی کو وہاں سے منا کے لے جاتے ہیں۔ 3 مئی کو وہ کال کرتا ہے دیور، جو میں نے آپ کو آغاز میں بتایا کہ بھابھی کی طبیعت بڑی خراب ہے، آئیں، ہسپتال پہنچے، ہم ہسپتال لے کے جا رہے ہیں، وہ ساری ڈیٹیل ہے۔ اب پولیس وہاں پر موجود ہے، لاش اکیلی ہے، فیملی ممبر کوئی ہے نہیں، یہ سارا وقوعہ پولیس کو والدین بتاتے ہیں ہسپتال میں ہی۔ اس کے بعد پولیس اسٹیشن اولڈ کوتوالی میں ایک پرچہ درج ہوتا ہے جس کا مدعی بنتا ہے والد، یعنی کہ ذوالفقار بخاری صاحب۔ یہ پرچہ 4 نامزد ملزمان پر اور 2 نامعلوم ملزمان پر۔ جو 4 نامزد ہیں نام ان کے ہیں، ایک کا نام ہے عتیق جو کہ رشتے میں دیور لگتا ہے، دوسرے کا نام ہے رفیق جو کہ رشتے میں شوہر لگتا ہے، تیسری کا نام شمیم جو کہ رشتے میں نند لگتی ہے، اور چوتھی کا نام مائی لطیفہ جو کہ رشتے میں ساس لگتی ہے۔ یہ 4 نامزد ہو گئے اور 2 نامعلوم ملزمان ہیں۔ اچھا جی، یہ خبر پہنچی ہے سی پی او ملتان صادق علی ڈوگر صاحب تک، تو انہوں نے اس مسئلے کا، اس خبر کا فوری ایکشن لیا اور یہ کہا کہ ملزمان اریسٹ چاہیے، کیس سالو چاہیے، جس پر پولیس کی لگی دوڑیں، اور پولیس اسٹیشن جو ہے اولڈ کوتوالی انہوں نے ریڈز کی اور 24 گھنٹوں کے اندر اندر ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ یاد رہے، اور سب سے اہم بات کہ والدہ یہ بھی بتاتی ہے کہ آسیہ 2 ماہ کی حاملہ بھی تھی، یعنی کہ پریگننٹ تھی، 4 ماہ شادی کو ہوئے تھے اور 2 ماہ کی یہ پریگننٹ بھی تھی۔ یہ سارا وقوعہ ہے، لڑکی مر گئی، پولیس نے ملزم پکڑ لیے، بند کر دیا، میڈیا والوں نے خبر دے دی، تہمینہ شیخ نے ولاگ کر دیا۔ ایک میسج آپ کو یہاں پر میں دینا چاہوں گی کہ کیا قصور تھا آسیہ کا، جس کی عمر 22 سال یا 21 سال ہے، چلیں اس کی شادی کی آپ لوگوں نے، شوہر نے یہ سلوک کیا، سسرال نے یہ سلوک کیا، قتل کیا، مارے، دفنا دیا، پولیس نے کام کر لیا۔ بھائی جس کی زندگی چلے گئی ہے، جس کو اذیت ملی ہے، اس کی اذیت پولیس، میڈیا والے، والدین، سسرال مل کر پوری کر سکتے؟ نہیں کر سکتے۔ غلطی یہاں پر یہ ہوئی کہ جب وہ چیخ کے بتا رہی ہے کہ میرا دیور میرے پہ گندی نظر رکھتا ہے، میرا دیور کہتا ہے کہ تم آدھی میری ہو آدھی میرے بھائی کی ہو، اس ٹائم والدین نے کیوں کہا کہ مینج کر لو بیٹا، مینج کر لو بیٹا، ایڈجسٹ کر لو؟ اس ٹائم ایکشن لیتے، اس ٹائم نہ بھیجتے بیٹی کو سسرال میں واپس اسی دیور کے ساتھ جو پہلے ہی ہراس کر رہا ہے، تو شاید آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اب پولیس تصدیق کرے گی کہ دیور نے مارے، شوہر نے مارے، نند نے مارے، ساس نے مارے، کہ مل کے مارے، یہ تو پولیس نے
کلیئر کرنا ہے. لیکن کلیئر ہونے کے بعد بھی کیا آپ کو آپ کی بیٹی مل جائے گی؟ نہیں ملے گی. تو غلطی تو آپ سے ہوئی ہے. جب بچیاں یہ بتاتی ہیں اپنے والدین کو کہ آپ نے ہمیں ایک مرد کے ساتھ نکاح کر کے نہیں بھیجا، کسی بھیڑیا کے ساتھ بھیج دیا ہے اور کسی خونخوار جانور کے ساتھ بھیج دیا ہے، تو پھر تو آنکھیں کھولیں نا، پھر تو ایکشن لیں آپ. چلیں غلطی تو ہو گئی، نکاح کر دیا، اب دوسری تو نہ کریں لاش ریسیو کرنے کی. تھینک یو.